صافی صاحب، چند دن پہلے آپ نے ٹویٹ کی، بلکہ آپ نے آسما شیرازی صاحبہ کے پروگرام میں کہا کہ یہ ڈیل کے لیے جو ہے انہوں نے قدم بڑھا دیے ہیں، ڈیل ہو گئی تو فابہا، ورنہ اس کے بعد پھر دیکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیل مانگنے والے پہ اور لینے والے پہ یا دینے والے پہ، اور ایک اور ایڈ کر دیں، ڈیل پھیلانے والے پہ بھی، ڈیل دینے والے پر بھی لعنت، ڈیل دینے والے، لینے والے اور پھیلانے والے سب پہ لعنت۔ دیکھیے اس میں میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ابھی تک تو کوئی ڈیل نہیں ہوئی ہے،